अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपके साथ उज़्मा एजाज खान और न्यूज़ कैफ़े में मैं अपनी टीम के साथ आपको कहूंगी खुशामदीद। हम यहां पे मौजूद हैं। आज हफ्ते का अगर देखा जाए तो वर्किंग लिहाज से, हमारे लिहाज से देखा जाए तो आखिरी दिन है और हमारी कोशिश ये होती है कि इस आखिरी दिन में हम ओवरऑल जो एक सम अप अपने नाज़रीन को दे सकें कि इन 5 दिनों में क्या गुजरा, और चाहे वो न्यूज़ के हवाले से हो, चाहे वो मुल्क में फैली अफरा तफरी के हवाले से हो, चाहे मुल्क में खुशखबरियों के हवाले से हो या किसी भी खुश आइन बात के हवाले से हो, ताकि हमारे नाज़रीन जब सुबह उठे तो उन्हें अच्छी खबरें सुनने को मिलें, बजाय इसके कि फिर वो तकलीफ़ दे दिन एक शुरू हो जाए और एक थकान वाली ख़बरों से आगाज़ हो सके। लेकिन मजबूरी होती है, जो ख़बरें हमारे पास आती हैं वो आपसे शेयर भी करना ज़रूरी होते हैं। बिल्कुल आज हमारी सुबह एक अच्छी सुबह का आगाज़ हुआ अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से। हम आप सब के लिए भी दुआ करेंगे कि एक नई सुबह का आगाज़ करें मोहब्बत के साथ, प्यार के साथ, अपने घर वालों के साथ, और उनको जगाएं, उठाएं जो अभी सो रहे हैं, उनको बताएं कि नए सुबह का आगाज़ हो गया है। अपनी मदद आपके तहत चीज़ों को थोड़ा करना शुरू करें। हर चीज़ के ऊपर गवर्नमेंट का वेट ना करें कि जी अब ये हालात बेहतर करेंगे तो हमारे लिए हालात बेहतर होंगे। हमें खुद खड़ा होना है और अपने हालात को अपने लिए बेहतर करना है। रोडों पे जो ट्रैफिक था वो उसी तरह से रवा दवा था और लोग अपने अपने कामों पे उसी तरह से निकलना शुरू हो गए हैं। कुछ की सुबह हो चुकी है, कुछ की सुबह हो रही है, जिनकी सुबह भी हो रही है प्लीज़ अपनी टीवी खोल लीजिए और देखिए आज का शो बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। सबसे पहले मैं आगाज़ करूंगी थोड़ी सी एक अफसोसनाक बात तो नहीं कहेंगे, खेल में हार जीत होती है, लेकिन एशिया कप के हवाले से बात करें। पाकिस्तान एशिया कप से आउट हो चुका है। श्रीलंका ने वर्ल्ड नंबर 1 को आउट कर दिया। उसकी रीज़न क्या रही है? जो मिडल जो विकटें थी वो जल्दी जल्दी नहीं ली गई और जो फील्डिंग थी वो नाकिस रही। उस वजह से नाकिस फील्डिंग की वजह से ये जो एजाज़ था वो पाकिस्तान अपना ये एजाज़ खो दिया और 2 विकेटों से श्रीलंका जीत गया। लेकिन नाज़रीन कोई बात नहीं है, खेल में हार जीत होती रहती है। अभी आगे अक्टूबर में वर्ल्ड कप होने वाला है, देखते हैं कि पाकिस्तान किस तरह की तैयारी करता है और हमारे जो प्लेयर्स हैं हमें उनके मोराल को बूस्ट करना चाहिए। आगे वाले दिनों के लिए उनको फाइट करना चाहिए, लड़ना चाहिए, प्रैक्टिस करनी चाहिए और अपने हरीफों को हराना चाहिए। ये जो स्पोर्ट्समैन स्पिरिट है ना, ये आपकी ज़िंदगी में भी बड़ी अहमियत की हामिल होती है। जब आपके अंदर जीतने का जज्बा होता है तो वो आपको उन राहों को सवार करता चला जाता है जो राहें आपको कभी कभी कठिन भी लगती हैं। यहाँ एक और बात अहम है और हम जिक्र भी करते हैं, गो के थोड़ी सी तो नहीं खासी नापसंदीदा है, वो है पेट्रोलियम मसनूआत के हवाले से जो ख़बरें हैं, जो इत्तलात हैं वो ये आ रही हैं कि ओगरा ने फिर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में आइंदा 15 रोज़ में एक समरी पेश की है जिसमें कहा गया है कि 17 रुपये का इजाफा कर दिया जाएगा। अभी तक फाइनल नहीं हुआ लेकिन समरी दे दी गई है, यानी कि 15 सितंबर से लेके 30 सितंबर तक के लिए। नाज़रीन आपको आगाही और निशानदेही करा दूं कि ओगरा हमेशा हर 15 दिन के ऊपर जो प्राइसेस हैं उनको रिवाइव की जाती हैं और अगर मुस्तहकम रखना होता है तो मुस्तहकम रखी जाती हैं। लेकिन अब ये बात इत्तलात आ रही हैं कि जी 17 रुपये की जो है वो बढ़ा दी जाएंगी पेट्रोलियम मसनूआत, और किस किस मद में बढ़ाई जाएंगी ये तो जब समरी आ जाएगी, अप्रूव हो जाएगी, उसके बाद हम अपने नाज़रीन को बताएंगे। लेकिन पेट्रोलियम मसनूआत बढ़ती हैं तो आप समझ सकते हैं कि महंगाई का कैसा तूफ़ान फिर उभर के सामने आते हैं। लेकिन एक और जो बात मैं आपको बताऊं, जो मॉनेटरी पॉलिसी स्टेट बैंक ने दी, उन्होंने ये कहा है कि 22% इसके ऊपर जो शरह सूद है वो बरकरार रखी जाएगी और उनकी तरफ से खुशाइन बात सामने आई है कि जी 27.4% जो है वो अगस्त के महीने में जो महंगाई है उसमें कमी हुई है। वैसे मुझे तो कमी नहीं दिख रही, लेकिन चूंकि स्टेट बैंक ने कहा है और शरह सूद जो है वो उन्होंने बताया तो शायद सही कहा होगा। उनका ये कहना था कि इस वक्त मुल्क में जो सबसे ज़्यादा महंगाई का महीना था वो मई का महीना था और अभी 27.4 पे आ गया है। ये वो बातें हैं जो हम अपने नाज़रीन को गाहे बगाहे बताते हैं। ये बताना भी ज़रूरी है ताकि थोड़ा सा अपनी प्लानिंग कर सके। थोड़ा सा हम ये नहीं कहते कि चीज़ों को ज़ख़ीरा अंदोज़ा कर सके या चीज़ों को ज़ख़ीरा अंदोज़ी के ज़रिए अपने घरों में रख सके, लेकिन एक आम आदमी के लिए, अपने खाने के लिए, अपने पीने के लिए, अपने बच्चों के लिए उसको थोड़ी सी अपनी मुस्तक़बिल की तैयारी करनी पड़ती है कि किस तरह से वो अपने आप को इस माहौल में सर्वाइव कर सके। नाज़रीन ये तो बहुत सारी ऐसी बातें हैं, लेकिन आज मैं जिस चीज़ की बात करूँगी वो है डॉलर्स। डॉलर की क्या अहमियत है? इस वक्त हर जगह पे डॉलर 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 की बात होती है और अगर मुल्क के हवाले से बात की जाए तो मुख्तलिफ जगहों पे और मुख्तलिफ चीज़ों के ऊपर क्रैक डाउन शुरू हो गया है जो आवाम की पहुंच में, जैसे चीनी हो गई और बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो आवाम की ज़रूरत का हिस्सा हैं, उसके ऊपर क्रैक डाउन हुआ तो चीनी को रिवर्स गेयर लगा। अब डॉलर के ऊपर क्रैक डाउन हुआ है तो किसी हद तक डॉलर को ब्रेक लगा है और वो रिवर्स गेयर की जानिब, यानी उसकी जो खपत है वो तो मौजूद है, लेकिन जो ख़रीदो फ़रोख्त का सिलसिला वो थोड़ा सा थमा है। लोग
ابھی ڈالر اس چکر میں ہے کہ وہ اپنے ڈالرز کو نکال کے مارکیٹ میں لے کے آئیں, اور اس کی کریک ڈاؤن کا وجہ بھی صرف یہی ہے تاکہ وہ لوگ, وہ ذخیرہ اندوز جنہوں نے ڈالرز کو ذخیرہ کیا ہوا ہے, وہ اپنے ڈالرز مارکیٹ میں لے کے آئیں. اس کے اوپر کام شروع کیا گیا ہے, اور میں یقیناً گورنمنٹ کے حوالے سے اس چیز کو پروموٹ کروں گی, اس بات کو پروموٹ کروں گی جو یہ انیشیٹو لیا گیا ہے کہ ان چیزوں کے خلاف کریک ڈاؤن شروع کیا جا رہا ہے. ایک اور بات ہے کہ کہا یہ جا رہا تھا کہ ڈالر کی قیمتیں اتنی آسمان پہ بڑھ رہی ہیں تو پاکستان کہیں ڈیفالٹ نہ ہو جائے. یہی بات سری لنکا کے لیے کی جا رہی تھی. آخر ڈالر کی اتنی اہمیت کیوں ہے؟ کیا ڈالر نہیں ہوگا تو پاکستان ڈاؤن فال کا شکار ہوگا یا ڈیفالٹ ہوگا؟ اس کی اہمیت کو جاننے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں اسٹوڈیوز میں چیئرمین کرنسی ایسوسی ایشن ملک بوستان صاحب. السلام علیکم سر, کیسے ہیں سر آپ؟ ٹھیک ٹھاک, خیریت سے؟ بہت بہت شکریہ, آپ نے میرے پروگرام کو شرف بخشا اور آپ یہاں پہ تشریف لائے. ایک انتہائی اہم مسئلہ ڈالرز کے حوالے سے ہم نہیں جانتے, جو ہماری عوام گھر بیٹھی ہوئی ہے اس کو نہیں پتہ ہوتا کہ ڈالرز کا ریٹ پاکستان کی معیشت میں کس طرح سے فلکچویٹ ہوتا ہے, اور اگر ڈالر بڑھتا ہے تو وہ روپیہ نیچے گرتا ہے تو اس سے پاکستان کی معیشت پہ کیا اثر پڑتا ہے؟ سر آپ سے جاننا چاہیں گے. دیکھو, ایک تو میں اب تو ریڈی والے کو بھی ڈالر کا پتہ ہے, وہ بھی کیلے کا ریٹ بڑھا دیتا ہے کہ آج ڈالر کا ریٹ ہے تو میرا یہ ریٹ ہے. سبزی والوں کو بھی پتہ ہے. تو اب تو اتنی میڈیا نے, سوشل میڈیا نے اتنا لوگوں کو اویئرنیس دے دی ہے, وہ سب سے زیادہ. ڈالر واقعی حقیقت میں ہماری اکانومی کا جیسے طوطے میں جان ہوتی ہے نا, جس طرح پاکستانی اکانومی کی جان بھی ڈالر کے اندر ہے. جی جی جی. تو ڈالر جب اوپر نیچے ہوتا ہے یا نیچے کم ہوتا ہے تو اس پوری پاکستان کو ہلا کے رکھتے ہیں. جی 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 بالکل بالکل. اور ڈالر بڑا ضروری ہے کیونکہ پوری دنیا کی اکانومی اس وقت 60% ابھی بھی ڈالر کو گرد گھوم رہی ہے. جی جی. تو ہمیں ڈالر کو, ریزرو کو بہتر کرنا ہے, ڈالر کا ریٹ کم کرنا ہے. کم ہوتا ہے تو ہماری مہنگائی کم ہوتی ہے. جو آپ جو کہہ رہے تھے, جتنی بھی مہنگائی کی جڑ ہے وہ ڈالر کے ریٹ ہے. تو اس جڑ کو کاٹنے کے لیے آپ کو اپنے ایکسپورٹ بڑھانی ہوگی, ویلیو ایڈڈ میں ہوگا, زراعت کو بڑھانا ہوگا, تاکہ آپ ابھی جیسے ہماری ایکسپورٹ کم ہے, صرف 2 ارب ڈالر سے بھی اب کم ہو گئی ہے. جی. اور ورکر انڈیا سے ہماری 4 ارب ڈالر ہو گئی, تو ہماری جو اس وقت امپورٹ ہے وہ 6 ارب ڈالر سے زیادہ ہے. جی. تو ہر مہینے ہمیں 2 ارب ڈالر کا نقصان اٹھانا پڑتا ہے. اور اس کے لیے ہمیں یہ مینیج کرنے ہیں. اچھا, فارن ایکسچینج کو بڑھانے کے 5 ٹول ہوتے ہیں. سب سے پہلا تو ٹول ہوتا ہے ایکسپورٹ. ایکسپورٹ بڑھاتے ہیں, آپ کی فیکٹریاں لگتی ہیں, لوگوں کو روزگار ملتا ہے, آپ کی معیشت مضبوط ہوتی ہے. جو کنٹری ایکسپورٹ میں کمزور ہیں وہ کمزور ہو کے دنیا سے تنہا رہ جاتا ہے. سر یعنی کہ میں اگر اپنے لوگوں کو, اپنے ناظرین کو آسانی کے لیے بتاؤں تو وہ یہ آپ جو بات سمجھانے کے لیے کہ ہماری ایکسپورٹ کم ہے, یعنی کہ جو ہمارا ڈالر ہے, جو آنا چاہیے ڈالر, وہ کم آ رہا ہے. آپ نے کہا کہ آلموسٹ 30% جو ہے وہ ہماری صرف ایکسپورٹ ہوتی ہے, اور ہمارا جو امپورٹ ہے جس سے ڈالر جا رہا ہے وہ ہماری 70% پہ ہے. تو اسی لیے گورنمنٹ نے امپورٹ کے اوپر جو وہ گاہے بگاہے اس کے اوپر سختیاں کرتی ہے یا پابندیاں لگاتی ہے, ایسا ہی ہے کچھ؟ دیکھو, گورنمنٹ نے بڑی کوشش کی کہ پاکستانوں کو لگژری سے جان چھڑائے. انہوں نے بین کیا اور میڈ ان پاکستانی. لیکن ہماری قوم جو ہے نا, وہ کسی طرح بھی, آپ جتنے بھی سپر اسٹوروں میں جائیں, ان کا ہاتھ ہی امپورٹڈ چیزوں پہ لگتا ہے. پاکستانی چیز خریدنا اپنی توہین سمجھتے ہیں. جی. تو حکومت نے جب پابندی لگائی تو وہ انہوں نے وان ٹرانزٹ کے ذریعے ہمارے امپورٹر نے مال منگانا, اسمگلنگ شروع کر دیا. جی. وہ 2 ارب ڈالر ہر مہینے ہمارا ورکر میڈیا صاحب نے دیکھا نا, 6 ارب ڈالر کم ہو گئی. تو ابھی دوسرا یہ مسئلہ ہوا کہ IMF کو بھی کنڈیشن تھی کہ آپ ہٹائیں تمام جتنی بھی پابندیاں. اور تیسرا یہ تھا, جن ملکوں کو ہم ایکسپورٹ کرتے ہیں انہوں نے جو اگر ہماری امپورٹ بند کریں گے تو ہم ایکسپورٹ بند کر لیں, ہم بھی نہیں امپورٹ کریں گے. تو یہ ساری بلیک میلنگ تھی جس میں آ کے حکومت کو ہٹانا پڑا. تو جس کی وجہ سے ڈالر کا ریٹ جو تھا بڑھتے بڑھتے 307 تک گیا. اور ابھی جو ہے میں آرمی چیف صاحب کو بالکل خراج تحسین پیش, میں بھی خراج تحسین پیش کروں گی اپنے چینل کی جانب سے, کیونکہ ہمارے فوج نے یہ کریک ڈاؤن کا حصہ بنی ہے, اور ہماری فوج نے یہ اقدامات اٹھائیں تاکہ ان چیزوں کے اوپر جن کے اوپر لوگوں نے ایک مافیا بٹھایا ہوا ہے اس کے اوپر کریک ڈاؤن کیا جائے. سر مجھے آپ کے یہی الفاظ جاننا چاہوں گی جو آپ ابھی ادا کر رہے تھے. ہم نے دیکھا پچھلے جب دیکھا کہ یہ کیئر ٹیکر آئی اور اس کے ڈالر کو جیسے پر لگ گئے, جی, اور لوگوں نے اس کا نجائز فائدہ اٹھایا, اور مارکیٹ کا ریٹ تو 340 تک پہنچ گیا. جی جی. تو اس وقت ہماری لا انفورس جو ایجنسیز ان سے میٹنگ ہوئی, میں انہوں نے بتایا بھی اس وقت جو بلیک مافیا ہے اور کرنسی مافیا ہے وہ اتنی سٹرانگ ہو چکی ہے
کہ وہ ہمارے یا ایکسچینج کمپنی کی مارکیٹوں کے باہر اپنے کارندے کھڑے کر دیے, جو بھی کسٹمر ہمیں اپنی کرنسیاں دینے آتے ہیں اس کو گھیر کے اپنے خفیہ دفتروں میں لے جاتے ہیں اور ان کو ہائی ریٹ پہ پرچیز کر کے اس کو اسمگلنگ کرتے ہیں یا اسٹاک کر رہے ہیں, جس کی وجہ سے انٹر بینک اور فری مارکیٹ کا فرق 30 روپے کا بڑھ گیا تھا. ہم نے کہا جی ابھی ان کے خلاف اگر کریک ڈاؤن نہیں کریں گے تو پھر پاکستان کا اللہ حافظ 400 بھی کراس یہ جو انہوں نے یہ بار بار ہم سنتے ہیں جو کیونکہ ہمارے جو ناظرین ہے کہ اوپن مارکیٹ کا ریٹ اور انٹرنیشنل مارکیٹ کا ریٹ ہے اس کو ایکول ہونا چاہیے, تو کیا اس کے اوپر بھی بات ہو رہی ہے اور یہ کیا ایکول ہو جائے گا؟ یہ میں اس طرف یہ ہمارے پھر آرمی چیف صاحب سے اپیل کی, انہوں نے فوراً ٹاسک فورس بنائی, ان کو پکڑا, کریک ڈاؤن کیا, کافی اب میڈیا میں آج کل چل رہا ہے جی. اس کا آپ نے دیکھا ڈالر کا ریٹ کم ہو گیا اور ہمارے پاس سپلائی بحال ہوئی. ہم پہلے انٹر بینک پہ صرف 4 سے 5 ارب ملین ڈالر سلنڈر کر رہے تھے, اب ہم 15 سے 20 ملین سلنڈر کر رہے ہیں, اور جس کی وجہ سے انٹر بینک بھی گرنا شروع ہو گیا, 360 سے اب 300 کوئی 96-97 کے قریب آ گیا, اور امید ہے کہ یہ 390 کو بھی کراس کرتے تو پھر 280 ہے, پھر 270 ہے. سر آپ کی اتنی گہری نظر ہے, آپ یہی جو بات کریں میں یہیں پہ آنا چاہ رہی ہوں, تو کوئی ایسی خوشخبری آپ بتائیں ناظرین کو کہ ڈالر گرتے گرتے کہاں تک آئے گا؟ دیکھو جی, اس کو گرنے کا منحصر میں نے کہا جی پرماننٹ اسمگلنگ کو روکنا ہے. ٹھیک ہے, بارڈر جو سیل ہیں ان پہ جو ہے غیر قانونی جو ہے چیزیں آنی نہیں چاہیے, جو جتنا بھی اسمگل ہو کے مال آتا ہے چاہے ایران سے آئے چاہے افغان, اس کے بدلے میں وہ ڈالر لے جاتے ہیں, چاہے وہ یہاں سے لیں یا دبئی سے لیں, تو ہماری مارکیٹ کا شارٹ فال آ جاتا ہے, تو اس کو روکنا ہوگا. یہ اس کو مانیٹرنگ جو ہے پرماننٹ کریں گے, ورنہ ٹیمپریری کریں گے پھر وہی ہوگا جو جیسے پہلے ہوتا ہے. خیال میں یہ جو تھوڑا ریورس گیئر لگا ہے, کبھی کبھار یہ ہوتا ہے کہ بہت تیزی سے اوپر جاتے ہیں تو ہمارے جو کانوں میں آوازیں آتی ہیں وہ یہ آتی ہیں کہ یہ ٹیمپریری جو ہے وہ ایگریسو ہو رہا ہے. اب جب فال آتا ہے تو یہ بھی باتیں آتی ہیں کہ یہ ٹیمپریری فال ہے, تو یہ کہیں پہ سٹیبل ہوگا؟ آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو کریک ڈاؤن ہوا ہے یہ کہاں تک ایٹ لیسٹ یہ پہنچے گا؟ دیکھو جب تک یہ مستقل بنیادوں پہ مانیٹرنگ ہوئے جی, اور غیر قانونی جتنا بھی مال ہے وہ اسمگلنگ نہیں آنا چاہیے. لیگل ہمارے پاس لیگل چینل ہے لیکن ہم اس کو استعمال ہی نہیں کرتے. اگر ہم ایران افغانستان کے ساتھ ان کی کرنسی سے لوکل کرنسی سواپ کرتے ہیں اس کو بینکنگ لینگویج, یعنی کہ ہم ان سے ایرانی ریال لیں, انہیں ہم پاکستانی دیں, چینج ہو جائے, ایل سی کھل جائے, سارا مال تھرو ایل سی آئے بجائے اسمگلنگ کے, تب اسمگلنگ میں کیونکہ تمام لوگوں کو فائدہ ہوتا ہے, چاہے وہ کسٹم ہو, چاہے وہ فورس کی ایجنسی ہو, چاہے وہ فوج ہو, چاہے وہ جتنے بھی لوگ ہیں وہ رنگے ہوئے ہوتے ہیں, اس سے ہاتھ رنگتے ہیں اپنے. تو وہ اس بہتی گنگے ہمارے کوئی ہاتھ دھو رہا ہے تو ان ہاتھوں کو کاٹنا ہوگا. تو یہ کیسے کٹیں گے سر, یہ ہاتھ کٹیں گے کیسے؟ کیونکہ کتنے زمانے سے یہی بات ہو رہی ہے. یعنی آپ کے کہنے کا مقصد یہ ہے, جو میں اپنے ناظرین کو بتاؤں, کہ جو پیسہ ملک میں رکنا چاہیے وہ رک نہیں رہا اور وہ ڈالر یہاں سے جا رہا ہے. بالکل, دیکھو ایک تو نقصان یہ اسمگلنگ سے آپ نے ڈیوٹی آپ کا بہت زیادہ لاس, پہلے ایک صرف کسٹم کی ڈیوٹی 3100 ارب تھی جو کم ہوگی, اور وہ کیونکہ اسمگلنگ والا آپ کو ڈیوٹی تو نہیں دے گا, وہ تو ان اہلکاروں کو دے گا جو بلے بیٹھے ہوں گے دودھ کی رکھوالی پہ, تو وہ اپنا حصہ لیتے لیتے وہ پبلک تک پہنچ جاتا ہے. تو اس کے لیے یہی حال ہے کہ ہمیں ایک تو اسمگلنگ کو ناسور کو ٹوٹلی ختم کرنا ہوگا, اور دوسری بدقسمتی ہماری یہ ہے جتنے بھی ڈرگ آ رہی ہے افغانستان سے وہ ساری کی ساری اس کا جو پیسے ہے وہ پاکستانی پیسے سے ڈالر خرید کے لے جاتے ہیں. اچھا صحیح. جتنا ہمارے سے وہاں کوئلہ آ رہا ہے, معدنیات آ رہی ہیں, اس کے بھی وہ مارکیٹ سے ڈالر خرید کے لے جاتے ہیں. تو سر آپ اس کا کیا حل بتاتے ہیں؟ اس کا حل یہی کہ وہی ایل سی کھولیں اپنے لوکل, یعنی ڈالر پہ ٹھیک ہے دونوں ملکوں میں پابندی ہے, لیکن ایل سی بینکنگ لوکل کرنسی پہ کھولیں. ٹھیک ہے سر, میں اسی سلسلے کو آگے بڑھاؤں گی. بڑی اہم بات ہے اور بڑا اہم ٹاپک ہے ناظرین, آپ کی بھی پسندیدہ ہوگا, میرا بھی پسندیدہ ہے اور ایک عام لوگوں کا بھی پسندیدہ ہے. وجہ صرف یہ ہے کہ اگر ایل سیز کھولی جائیں تو لوکل کرنسی میں کھولی جائیں تاکہ ایکسچینج ہو سکے, اور اگر ایکسچینج ریٹ جو ہے وہ آپ کا برقرار رکھنا بہت ضروری ہے پاکستان کی معیشت کو اگر مستحکم کرنا ہے. آئی ایم ایف کی جانب سے کچھ اعتراضات تھے اور آئی ایم ایف کی جانب سے کچھ شرائط لگائی گئی تھی, یعنی کہ ایک اس میں شرط یہ بھی تھی کہ روپے کو نہیں زیادہ چھاپا جائے, اس سے مہنگائی اور بڑھے گی. ہمارے پاس ایکسپرٹس موجود ہیں, ہمارے ساتھ ملک بوسان صاحب موجود ہیں جو کہ اپنی ایکسپرٹیز ہم سے شیئر کریں, اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے جو روپیہ پیسہ کے جو ہمارے اینکر پرسن ہے, سینئر اینکر پرسن ہے, بڑی ان کی گرفت ہے اکانومی کے اوپر, پاکستان کی اکانومی پہ, وہ بھی ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں. علی ناصر, آپ کو خوش آمدید کہیں گے پروگرام میں. آپ کا بہت شکریہ, آپ نے آج مدعو کیا مجھے. شکریہ آپ کا بہت آنے کا. علی ناصر, سب سے پہلے تو میں ایک عوامی سطح پہ بات جاننا چاہوں گی کہ عوام کے اندر یہ ڈالر کا یہ کریز اور ڈالر کا خوف کس حد تک ہے؟ سب سے پہلے تو آپ کو خراج تحسین پیش کروں گا کہ منفرد مارننگ شوز میں سے آپ کا شو ہے جس میں آپ اس طرح کے معاملات کی آگاہی عوام کو دے رہی ہیں اور بڑی کامیابی سے دے رہی ہیں,
اور پھر شعور ظاہری بات ہے لوگوں میں اب آہستہ آہستہ پیدا ہو رہا ہے. جیسے آپ بات کر رہی ہیں, اس کے اثرات ظاہری بات ہے عام زندگی کے اوپر مرتب ہوتے ہیں. جی اگر ڈالر کی قدر میں اضافہ ہوتا ہے تو ہمارا ملک ایسا ہے کہ بہت ساری چیزیں باہر سے منگوائی جاتی ہیں, اشیاء خوردنوش ہوں, خوردنی تیل ہو, معدنی تیل ہو, یہ سب باہر سے آتا ہے. اور باہر کے ممالک سے جو چیز ہم خریدتے ہیں ڈالروں میں خریدتے ہیں. اور پھر یہ ہے کہ پاکستان ایک نیٹ امپورٹنگ کنٹری ہے, یعنی ہمارے امپورٹس جو ہیں ہمارے ایکسپورٹ سے کہیں زیادہ ہیں. اس وجہ سے ڈالر ہماری زندگی کے اوپر بہت زیادہ اثر انداز ہو رہا ہوتا ہے, اور لوگ آج کل اس کے بارے میں بڑی سنجیدگی سے سوچ رہے ہیں. تو آپ نے بڑا اچھا موضوع آج انتخاب کیا, اور میرے خیال سے عوام الناس کے اندر اس کی آگاہی بھی پیدا ہو رہی ہے. آپ کے بڑے اچھے مہمان یہاں پر موجود ہیں, ملک بوستان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, فائدہ اٹھائیے. آپ کچھ سوال کرنا چاہتے ہیں تو کر سکتے ہیں ڈائریکٹ. علی ملک بوستان صاحب سے یہی سوال ہم کر سکتے ہیں ابھی, جو جسے آپ کہہ سکتی ہیں کہ بلین ڈالر کوشچن ہے, وہ یہ ہے کہ اب ڈالر کی قدر کہاں جائے گی, کیونکہ لوگوں کی امیدیں توقعات اسی سے جڑی ہوئی ہیں کہ ڈالر کی قدر کم ہو تو پھر مہنگائی میں بھی کمی آئے گی. تو یہی ان سے پوچھیں کہ مستقبل کے اندر ڈالر کو کہاں دیکھتے ہیں. کہاں دیکھتے ہیں سر؟ دیکھو مستقبل میں تو ہماری کوشش ہے کہ ڈالر جو ہے اس وقت 290 کو اگر بریک کرتا ہے, یہ بڑا عام لیول ہے, پچھلے 3 مہینے سے یہاں توڑ کے پھر اوپر گیا. اگر اس کو مارکیٹ نیچے جائے گی 270 پھر 250 تک بھی جا سکتی ہے, لیکن اس کے لیے مسلسل جدوجہد, مانیٹرنگ, اسمگلنگ کا خاتمہ, اور افغان بارڈر جو سنا ہے دوبارہ کھلنے والا ہے. تو اس میں سب سے زیادہ تو جب بھی افغان بارڈر بند ہوا ہے تو ہمیشہ ڈالر گرا ہے, روپیہ بڑھا ہے. لیکن اب اللہ کرے اس طرح مانیٹرنگ صحیح ہو, جس طرح آرمی چیف نے یہ بیڑا اٹھایا ہے, تو اللہ کرے یہ بیڑا پار, اور ہم سب ان کے ساتھ ہیں. تو یہ اگر صحیح مانیٹرنگ رہتی ہے, اسمگلنگ نہیں ہوتی, اور خاص طور پہ جو آئل کی جتنی بھی کھانے پینے کی چیزیں ہیں, ایون سبزیاں تک بھی ایران سے آ رہی ہیں, تو اس کو اگر ہم بینکنگ چینل میں لے جاتے ہیں تو ڈیمانڈ آٹومیٹک ختم ہو جائے گی. اور اس کا لیول جو ہے ہم نہیں کہہ رہے, بلومبرگ نے اپنی پچھلے مہینے رپورٹ میں کہا ہے کہ پاکستانی روپیہ بہت زیادہ انڈر ویلیو ہے. انڈیا کا 78 ہے, بنگلہ دیش 95 ہے, افغانستان کا 82 ہے. تو ہم نے پتہ نہیں کون سا گناہ کر لیا کہ ہم اس کی سزا مل رہی ہے. اور اس کا گناہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے روپے کی خود نہیں قدر کرتے, دنیا کیا قدر کر گئی. بالکل صحیح بات آپ نے کی کہ ہم بہت بڑے ماہر ہیں. ہم روز جو ہے صبح امریکہ کو گالیاں دیتے ہیں, شام کو ڈالر خریدنے آ جاتے ہیں. صحیح بات اور ہے. ویزا بھی ہم کہتے ہیں ہم نے لگانا ہے, اور ساتھ ساتھ بالکل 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 صحیح کہا سر آپ نے. علی مجھے یہ بھی جاننا ہے کہ دیکھیں کون سے 3 ایسے ذرائع ہیں, کون سے 3 ایسے پوائنٹس ہیں جس کی وجہ سے ڈالر ہمارے ملک میں آتا ہے. جو میری اطلاعات ہے, جتنا میں نے پڑھا ہے, اس میں سب سے بڑی چیز جو ہے وہ تو یہ کہ آپ کے جو امپورٹ ہے وہ روکنی چاہیے, آپ کی ایکسپورٹ بڑھنی چاہیے. دوسری کہ ریمیٹنسز کے اوپر جو پاکستانی باہر ہیں وہ اپنی ریمیٹنسز جو ہیں وہ اپنا جو ڈالر ہے وہ پاکستان میں بھیجیں, ان کو ریزرو رکھیں. تیسری چیز آ جاتی ہے پرائیویٹائزیشن. لیکن مجھے تینوں نقطوں کے اوپر اعتراض اس لیے کہ تینوں میں کہیں نہ کہیں فلو آ رہا ہے. جو ریمیٹنسز آ رہی ہیں وہ لوگ روک رہے ہیں, کیونکہ اگر وہ یہاں پہ جو فورن انویسٹر ہے وہ یہاں پہ اپنی انویسٹمنٹ کر نہیں رہا. اس کی وجہ یہ کہ اگر اس نے $100 کے اوپر انویسٹمنٹ کی تھی تو بڑی تیزی سے 1 سال کے اندر وہ ڈالر جو تھا وہ 200 پہ آ گیا, تو وہ جو یہاں سے پیسہ لے کے جا رہا ہے وہ تو لاس میں لے کے جا رہا ہے. ان کو کس طرح اٹریکٹ کریں؟ مجھے تو لگتا ہے بھائی آپ بھی کوئی معیشت کی ڈگری لینے والی ہیں, اتنی تحقیق کر کے آئی ہیں آج. بات یہ ہے کہ یہ بڑا اہم نقطہ آپ نے جو ہے وہ بیان کیا عوام کے سامنے. مسئلہ کچھ اس طرح کا ہے کہ آپ صحیح کہہ رہی ہیں, 3 اہم نکات ضرور ہیں, لیکن سب سے جو اہمیت طلب چیز وہ یہ ہے کہ اگر ملک کے اندر گڈ گورننس, لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بہتر ہو جی تو پھر آٹومیٹکلی جو ہے وہ آپ کے ملک کے اندر فلو آف ڈالر شروع ہو جاتا ہے. لیکن جو وجہ آپ نے بیان کی, ڈیپریشیٹنگ کرنسی والے ملک کے اندر کبھی بھی کوئی انویسٹ نہیں کرتا. پاکستان کچھ فورن پالیسی کے اچھے چینجز لا رہا ہے. جنرل عاصم منیر صاحب کی قیادت جب سے انہوں نے سنبھالی ہے جی جی پاک فوج کی, اور پاکستان کی اعلیٰ جو قیادت ہے وہ اب اچھے فیصلے کر رہی ہے. اگر ہم فورن پالیسی کے اندر اچھے فیصلے کریں, مشرق وسطیٰ کے ساتھ اچھے تعلقات رکھیں, جی. اور بڑی احسن بات کی ملک بوستان صاحب نے کہ ہم جس طرح ویسٹ کے ممالک کے متعلق کبھی کبھار بڑی ایسے الفاظ استعمال کرتے ہیں, سخت الفاظ استعمال کرتے ہیں, لیکن ویزے بھی وہیں کے لگواتے ہیں, ڈالر بھی خریدتے ہیں. تو ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ ہماری معیشت جو ہے وہ ان پر ڈیپینڈنٹ ہے, تو ہمیں ان کے ساتھ اچھے روابط اور تعلقات رکھنے چاہیے. ایسا ہی ایف سی پروگرام بنایا ہے, آپ نے سنا ہوگا, ملک میں سرمایہ کاری لانے کے لیے. اس کا مقصد یہی ہے کہ ہم ڈائیورسیفائی کریں. ٹھیک ہے. اور آپ دیکھیں گے اگر فورن پالیسی صحیح ڈائریکشن میں جاتی ہے, کیونکہ دیکھیں اس کے لیے مسلسل کاوشوں کی ضرورت ہوگی, جیسے ابھی فاضل مہمان نے بھی بیان کیا. اگر مسلسل کاوشیں ہوتی رہیں اور تمام چیزیں ٹھیک رہتی ہیں تو یو مے سی تھنگز امپروونگ تھرو ٹائم. میں تو کہتا ہوں کہ 250 روپے بھی اونچا ہوگا. آپ پتہ ہے ماضی کے اندر
इसहाक डार साहब 245 रुपए भी कह चुके हैं। जी जी, और लेकिन हो हो सकता सकता था है ये। बिल्कुल पॉसिबिलिटी है। अली मुझे ये भी कहिएगा कि मतलब एक बड़ा अहम सवाल इस सेंस में पूछूं कि जो सियासी इदारे हैं, सॉरी ये जो हमारे इदारे हैं जिसमें PIA हो गया या और बहुत सारे ऐसे इदारे हैं जिनकी निजकारी ज़रूरी है और निजकारी होने नहीं दी जा रही क्योंकि उस पर सियासी टाउट्स बैठे हुए हैं, तो आपको लगता है कि अगर ये प्राइवेटाइज होंगे तो भी कहीं ना कहीं बेहतरी मुल्क की मईशत में इस्तेकाम आएगा? मुल्क की मईशत में तो बेहतरी आएगी, लेकिन कोई भी कोयले के कारोबार में पड़ना नहीं चाहेगा। उसकी अच्छा। वजह ये है कि कोयले के कारोबार करने वाला किसी तरह का शख्स हो, उसके हाथ काले हो जाते हैं, इसलिए ब्यूरोक्रेट बहुत ज्यादा घबराते हैं प्राइवेटाइजेशन के अमल से। अच्छा, फिर अगर इंटरिम गवर्नमेंट होती, केयर टेकर गवर्नमेंट होती, उनको भी थोड़ी घबराहट होती है ठीक है, कि अगर ये प्राइवेटाइजेशन का अमल करेंगे तो कल उन इल्जामात का सामना ना करना पड़े। ठीक है। अली आपका ज़ाहिरी यही बात वाला है। जो मैंने आपसे सवाल किया ना, यही वाला सवाल मैं मलिक साहब से पूछती हूँ। जी, आपने बिल्कुल, बड़ी अच्छी बात की कि कोई भी अपने हाथ काले करना नहीं चाहता। मलिक साहब, क्या वाकई यही बात है? यार ये जो नैब का डंडा इन्होंने चलाया हुआ तलवार, इससे हर कोई डरता है। तो ये अभी जो जितने भी वेल्थ फंड बनाया गया है और ठीक है। जितने भी हमारे दोस्त ममालिक हैं उन्होंने तो 100 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट का वादा किया है सरमाकारी का, जी, और इसमें 50 अरब डॉलर जो है सऊदी का है, 50 कतर और दुबई का है। लेकिन उन्होंने पहले शराइत ही यही रखी है कि आप एक लॉ बनाए, लॉ वो बन गया, सार्वन फंड जो है वो पाकिस्तान में बन गया, और उसमें यही कानून होता है कि कोई भी बाहर का इन्वेस्टर कोई चीज़ अगर खरीदता है तो ना कोई कोर्ट ना कोई सूबा या कोई भी उसको बाद में नोटिस नहीं ले सकती। अच्छा। जो कुछ करना है पहले कर लें। ठीक, उसके लिए कमेटी बनती है, वो अपने वो टेंडर भी नहीं होता उसका, ठीक है, असेसमेंट होती है, उसी असेसमेंट के तहत उसकी वैल्यू बनती है और फिर उसको कोई आप किसी चैलेंज नहीं कर चैलेंज नहीं करते। लोग ठीक। डरते हैं रेकोडेक में और रेंटल प्लांट में ठीक पाकिस्तान है। को तो सर काफी- आपने जिस क्रैकडाउन के हवाले से बात कर रहे थे, आप हम देख रहे हैं कि हमारे जो आर्मी चीफ हैं उन्होंने एक नया सिलसिला शुरू किया। ये जो सोने के ताजिर हैं जिनको लाइसेंस दिया जाता है, अब इनके ऊपर क्रैकडाउन शुरू किया जा रहा है, तो ये इसका थोड़ा सा बताइएगा, क्योंकि मैं ये समझ नहीं पा रही। मुझे आम इंसान को, आम आदमी को बताना है कि अगर इसके ऊपर क्रैकडाउन होगा तो हमें क्या फ़ायदा और क्या रिलीफ मिलेगा? देखो ये अब जितनी भी करप्शन थी पहले डॉलर में छुपाई जाती थी, प्रॉपर्टी में छुपाई जाती थी, अब गोल्ड में छुपाई जा रही, क्योंकि डॉलर का लेना आजकल बात जो है शेयर लाने के बराबर है, तो वो बड़ा मुश्किल से हाथ आता है। ठीक है, तो ये सोना जो है ये बड़े इजीली जो है हाथ आ जाते, जितने भी करप्शन का पैसा है और जितने भी पैसा लोग इसमें। मैं आसानी की ये समझूं कि होता ये कि यहाँ से जी किसी दुकानदार के पास गए, आपने 2-3 करोड़ का सोना पहन लिया और आप यहाँ से दुबई चले गए, दुबई जाके आपने सोना भेज दिया, डॉलर ले लिया। इज इट ये तो छोटे लेवल का काम है। बड़े लेवल का काम ये हो रहा है, ये पीछे ये मीडिया में खबर छप रही थी, पता नहीं सच्ची है झूठी है, सुनी सुनाई भी बातें बात का झूठी भी हो जाती है, लेकिन यही कह रहे कोई गाड़ी जा रही थी पिछले कुछ अरसा पहले, वो 5000 के नोटों से भरी हुई थी, और वो जो भत्ता होता है ना इनका बड़े सरकारी अफसरों का, वो भत्ता पहुंचाने जा रहे थे। ठीक है, तो उससे उनको बोला ये तो बड़ा मसला है, ये तो इसको छुपाना जरा। उन्होंने कहा जी आप गोल्ड में हमें भत्ता दिया करें। अच्छा, तो वो जितने भी करप्शन का पैसा है वो बड़े बड़े जितने भी, तो वो गोल्ड में आप उसको बिस्किट उसको कहते हैं। मैं जरा एक बिस्किट की बात अली नासिर से भी कर लूं। तो वो अली अगर आप हमें सुन रहे हैं, होल्ड किए जा रहे हैं और लोग घरों में, इसको छुपाना भी आसान है, जमीन जी जी बिल्कुल। अली आप मुझे सुन सकते हैं? जी जी, मैं जी अली, मुझे एक जाते जाते एक सवाल ये ज़रूर बताइएगा कि हवाला और हुंडी के हवाले से बैंकिंग चैनल को प्रमोट करने का क्या तरीक़ाकार है? हम बैंकिंग थ्रू प्रॉपर बैंकिंग चैनल के ऊपर काम नहीं करते, हवाला हुंडी को प्रमोट किया जाता है, लेकिन इसके ऊपर भी क्रैकडाउन हुआ। थोड़ा सा जल्दी से कोई हमें एक रिव्यू दे दीजिएगा। देखिए, असल में बैंक्स का जहां आप जिक्र कर रही हैं, बैंक्स जो है ना वो यूजर फ्रेंडली, कस्टमर फ्रेंडली एनवायरनमेंट प्रोवाइड नहीं कर रहे। अच्छा, बात यह है कि जब आप बैंक के अंदर जाते हैं, सबसे पहले तो आपको कस्टमर को बड़ी इज्जत के साथ, बड़ी तवाज़ु के साथ ट्रीट करना जरूरी है, क्योंकि एक आप उसे रेट भी मार्केट से कम दे रहे हैं। फिर दूसरी बात यह कि पाकिस्तान का रेगुलेटरी फ्रेमवर्क फॉरेन एक्सचेंज कंपनीज के लिए हो या बैंककारी के लिए हो, बड़ा सख्त है। ठीक है, इतना लोग अपने दामाद का इंतखाब करते हुए सवालात नहीं पूछते जितना हमें बैंक में सवालों के जवाब देने पड़ जाते हैं। और जैसे भी मलिक बोस्तान साहब भी बता रहे हैं, अब रेगुलेटरी फ्रेमवर्क इतना सख्त हो गया है जी कि डॉलर खरीदना एक बहुत ही मुश्किल अमल है। जी बिल्कुल। तो इसकी वजह से लोग फिर घबराते हैं
वो फिर हवाला हुंडी की ठीक तरफ है, चले बहुत जाते हैं। बहुत मैं आपको शुक्रिया अली नासिर। आपसे दोबारा भी फ़ोन पे हम रब्ता करेंगे और अपने प्रोग्राम का आपको ज़रूर हिस्सा बनाएंगे, क्योंकि बड़ी इन्फॉर्मेटिव आपने इन्फॉर्मेशन हमसे शेयर किया। हम यही बात मलिक साहब आपसे भी मैं जानना चाहूँगी जाते जाते एक आखिरी नोट, डॉलर और क्रैकडाउन के हवाले से आपको क्या लग रहा है कि हम कहाँ तक, अगर ये क्रैकडाउन जारी रहा तो किस हद तक पाकिस्तान की मईशत मुस्तहकम हो सकेगी? देखो जी, बहुत हो गई। पाकिस्तान की बदकिस्मती ये है कि स्मगलिंग ने और माफिया ने और करप्शन ने पाकिस्तान को तबाह कर दिया। अभी गुड गवर्नेंस की बड़ी ज़रूरत है, इसके बगैर हम तरक्की नहीं कर सकते। ठीक है, इसका चार्टर ऑफ इकानमी और चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी और सोशल डेवलपमेंट की ज़रूरत है। हम सबको ज़रूरत है नाजरीन इस बात की। सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया मेरे प्रोग्राम में शिरकत करने का। चार चांद लगा दिया आज आपने इस प्रोग्राम में आके। और नाजरीन हम फिर वही बात करेंगे कि अगर अपने मुल्क को मुस्तहकम करना है तो अपने जो इदारे हैं उनके हाथ में हाथ मिला के आगे बढ़ना है। हम शुक्रिया अदा करते हैं अपनी फ़ौज का जिन्होंने एक क्रैकडाउन शुरू किया और पाकिस्तान को मुस्तहकम करने में, लोगों में ठहराव लाने में, महंगाई को थोड़ा रोकने में कहीं ना कहीं हमारी मदद कर रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया आज के प्रोग्राम का। कल आपसे बल्कि पीर को आपसे फिर मुलाकात होगी इसी जगह पे, इसी तरह से। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद।